मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, नूर हिदायत दीनी तालीम की जानब से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, इससे पहले आप सूरह अल-माइदा पारा नंबर 7 आयत नंबर 83 था 103 तक का तर्जमा आप तक पहुँच चुका है। तो अब सूरत अल-माइदा की आयत नंबर 104 से लेकर 110 तक का तर्जमा आप तक पहुंच जाएगा और सूरत अल-माइदा का इख्तिताम भी हो जाएगा। तो इससे पहले जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उससे गुजारिश है कि इसको फौरी सब्सक्राइब करें, साथ लगे हुए घंटी के बटन को भी दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच ही जाए। तो मेरी आपसे गुजारिश है, जो कुरान मजीद का उर्दू तर्जमा वाली वीडियोज़ होती हैं उसको ज़रूर देखा करें, ज़रूर सुना करें। ये इसलिए है कि हम अरबी तो पढ़ते हैं, कुरान मजीद तो पढ़ते हैं, लेकिन तर्जमे पढ़ने का हमारे पास टाइम ही नहीं होता। तो जो चलते फिरते बैठे खड़े होकर आप इसका तर्जमा सुन सकते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि इसको ज़रूर सुना करें, दूसरी वीडियो को ना देखें, ये उर्दू तर्जमा ज़रूर सुना करें। इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात भी हैं, उनकी बिशारतें भी हैं, उनकी शफ़क़तें भी हैं, उनके वईदें भी हैं, ये सब कुछ है इस, और कुरान मजीद की हकीकत भी इसमें ही है। तो इसको ज़रूर सुना करें। तो आइए हम चलते हैं अपने असल सबक की तरफ। तो आइए हम सब सुनते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और जब इनसे कहा जाता है कि इस कुरान की तरफ जिसे अल्लाह ने नाज़िल फरमाया है रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रजू करो, तो वो कहते हैं हमें वही तरीका काफ़ी है जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया, अगरचे इनके बाप दादा ना कुछ दीन का इल्म रखते और ना ही हदायत याफ्ता हूँ। ऐ ईमान वालो, तुम अपनी जानों की फ़िक्र करो, तुम्हें कोई गुमराह नुकसान नहीं पहुँचा सकता। अगर तुम हदायत याफ्ता हो चुके हो, तुम सबको अल्लाह की तरफ पलटना है, फिर वो तुम्हें इन कामों से ख़बरदार फरमा देगा जो तुम करते रहे थे। ऐ ईमान वालो, जब तुम में से किसी की मौत आए तो वसीयत करते वक्त तुम्हारे दरमियान गवाही के लिए तुम में से दो आदल शख्स हों, जो तुम्हारे गैरों में से कोई दूसरे दो शख्स हों। अगर तुम मुल्क में सफ़र कर रहे हो, फिर इसी हाल में तुम्हें मौत की मुसीबत आ पहुँचे, तो तुम इन दोनों को नमाज के बाद रोक लो। अगर तुम्हें इन पर शक गुज़रे तो वो दोनों अल्लाह की कसमें खाएं कि हम इसके इवज़ कोई कीमत हासिल नहीं करेंगे, ख्वाह कोई कितना ही क़राबतदार हो, और ना हम अल्लाह की मुकर्रर करदा गवाही को छिपाएंगे। अगर छिपाएं तो हम उसी वक्त गुनाहगारों में हो जाएंगे। फिर अगर इस बात की इत्तला हो जाए कि ये दोनों सही गवाही छिपाने के बायस गुनाह के सज़ावार हो गए हैं, तो इनकी जगह दो और गवाह वसीयत के हक़दारों में से खड़े हो जाएं, जो मैयत के ज़्यादा करीबी हों। फिर वो अल्लाह की कसम खाएं कि बेशक हमारी गवाही इन दोनों की गवाही से ज़्यादा सच्ची है और हम हक़ से तजावज़ नहीं कर रहे। अगर ऐसा करें तो हम इस वक्त ज़ालिमों में से हो जाएंगे। ये तरीका इस बात के करीब तर है कि लोग सही तौर पर गवाही अदा करें, या इस बात से खौफज़दा हूँ कि गलत गवाही की सूरत में इनकी कस्मों के बाद वही कस्में ज़्यादा करीबी वर्षा की तरफ लौटाई जाएंगी। और अल्लाह से डरते रहो, उसके अहकाम को गौर से सुना करो, और अल्लाह नाफरमान कौम को हिदायत नहीं देता। उस दिन से डरो जिस दिन अल्लाह तमाम रसूलों को जमा फरमाएगा, फिर इनसे फरमाएगा कि तुम्हें तुम्हारी उम्मतों की तरफ से दावत दीन का क्या जवाब दिया गया था। तो हुजूर इलाही में अर्ज़ करेंगे, हमें कुछ इल्म नहीं, बेशक तो ही गायब की सब बातों को खूब जानने वाला है। जब अल्लाह फरमाएगा, ऐ ईसा अलैहिस्सलाम इब्ने मरियम, तुम अपने ऊपर अपनी वालदा पर मेरा एहसान याद करो, जब मैंने पाक रूह जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए तुम्हें तक़वियत बख्शी, तुम गहवारे में बईद तफूलत यानी कि बचपन में बच्चे थे,
اور پختہ عمری میں بعہد تبلیغ و رسالت یکساں انداز سے لوگوں سے گفتگو کرتے تھے۔ اور جب میں نے تمہیں کتاب اور حکمت و دانائی اور ترائت اور انجیل سکھائی، اور جب تم میرے حکم سے مٹی کے گارے سے پرندے کی شکل کی مانند مورتی بناتے تھے، پھر تم اس میں پھونک مارتے تھے اور وہ مورتی میرے حکم سے پرندہ بن جاتی تھی۔ اور جب تم مادرزاد اندھوں اور کوڑیوں یعنی برس زدہ مریضوں کو میرے حکم سے اچھا کر دیتے تھے، اور جب تم میرے حکم سے مردوں کو زندہ کر کے قبر سے نکال کھڑا کر دیتے تھے، اور جب میں نے بنی اسرائیل کو تمہارے قتل سے روک دیا تھا، جب کہ تم اس کے پاس واضح نشانیاں لے کر آئے، تو ان میں سے کافروں نے یہ کہہ دیا کہ یہ تو کھلے جادو کے سوا کچھ نہیں۔ اور جب میں نے حواریوں کے دل میں یہ ڈال دیا کہ تم مجھ پر اور میرے پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لاؤ، تو انہوں نے کہا ہم ایمان لے آئے، اور تم گواہ ہو جا کہ ہم یقیناً مسلمان ہیں۔ اور یہ بھی یاد کرو جب حواریوں نے کہا اے عیسیٰ علیہ السلام ابن مریم علیہ السلام، کیا تمہارا رب ایسا کر سکتا ہے کہ ہم پر آسمان سے کھانے کا خوان اتار دے؟ تو عیسیٰ علیہ السلام نے جواباً کہا لوگو، اللہ سے ڈرو اگر تم صاحب ایمان ہو۔ وہ کہنے لگے ہم تو صرف یہ چاہتے ہیں کہ اس میں سے کھائیں اور ہمارے دل مطمئن ہو جائیں، اور ہم مزید یقین سے جان لیں کہ آپ نے ہم سے سچ کہا ہے کہ ہم اس خوان نعمت کے اترنے پر گواہ ہو جائیں۔ عیسیٰ علیہ السلام ابن مریم علیہ السلام نے عرض کیا اے اللہ، اے ہمارے رب، ہم پر آسمان سے خوان نعمت نازل فرما دے کہ اس کے اترنے کا دن ہمارے لیے عید ہو جائے، اور ہمارے اگلوں کے لیے بھی اور ہمارے پچھلوں کے لیے بھی، اور وہ خوان تیری طرف سے نشانی ہو، اور ہمیں رزق عطا کر، تو سب سے بہتر رزق دینے والا ہے۔ اللہ نے فرمایا بے شک میں اسے تم پر نازل فرماتا ہوں، پھر تم میں سے جو شخص اس کے بعد کفر کرے گا، وہ یقیناً میں اسے ایسا عذاب دوں گا جو جہاں والوں میں سے کسی کو بھی ایسا عذاب نہ دوں گا۔ اور جب اللہ فرمائے گا اے عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام، کیا تم نے لوگوں سے کہا تھا کہ تم مجھ کو اور میری ماں کو اللہ کے سوا دو معبود بنا لو؟ تو وہ عرض کریں گے تو پاک ہے میرے لیے، یہ روا نہیں کہ میں ایسی بات کہوں جس کا مجھے کوئی حق نہیں۔ اگر میں نے یہ بات کہی ہوتی تو یقیناً تو اسے جانتا۔ تو ہر اس بات کو جانتا ہے جو میرے دل میں ہے، اور میں ان باتوں کو نہیں جانتا جو تیرے علم میں ہیں۔ بے شک تو ہی غیب کی سب باتوں کو خوب جاننے والا ہے۔ میں نے انہیں سوائے اس بات کے کچھ نہیں کہا تھا جس کا تو نے مجھے علم دیا تھا کہ تم صرف اللہ کی عبادت کیا کرو جو میرا بھی رب ہے، تمہارا بھی رب ہے، اور میں ان کے عقائد و اعمال پر اس وقت تک خبردار رہا جب تک میں ان لوگوں میں موجود رہا، پھر جب تو نے مجھے اٹھا لیا تو تو ہی ان کے حالات پر نگہبان تھا، اور تو ہر چیز پر گواہ ہے۔ اگر تو انہیں عذاب دے تو وہ تیرے ہی بندے ہیں، اگر تو انہیں بخش دے تو بے شک تو ہی بڑا غالب حکمت والا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا یہ ایسا دن ہے جس میں سچے لوگوں کو ان کا سچ فائدہ دے گا۔ ان کے لیے جنتیں ہیں جن کے نیچے نہریں جا رہی ہیں، اور ان میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ اللہ ان سے راضی ہو گیا، وہ ان سے راضی ہو گئے، یہی رضائے الہی سب کے لیے بڑی کامیابی ہے۔ تمام آسمانوں اور زمین کی جو کچھ ان میں ہے سب کچھ بادشاہ اللہ ہی کے لیے ہے، وہ ہر چیز پر پورا قادر ہے۔ تو محترم ناظرین کرام، سورۃ المائدہ اپنے اختتام کو پہنچی ہے، تو میری دعا ہے اللہ رب العزت سے جو وہ فرما رہے ہیں سورۃ المائدہ آیت نمبر 119 میں، کیا فرما رہے ہیں کہ وہ جنت میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے۔ اللہ ان سے راضی ہو گیا اور اس سے راضی ہو گئے، یہی رضا الہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ تو میں دعا گو ہوں
کہ اے رب العزت تو ہم پر راضی ہو جا، تو ہم پر راضی ہو جا، اپنے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے، اپنی اہل بیت کے صدقے سے تو ہم پر راضی ہو جا، اور ہمیں اس مقام پر پہنچا دے جن پر تو راضی ہو کر، خوش ہو کر شفقت فرماتا ہے، مہربانیاں فرماتا ہے، تو ہم پر راضی ہو جا۔ آمین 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 ثم آمین والآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔